اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه سيد الأنبياء وأشرف المرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وأصحابه الأكرمين الأفضلين، وعلى من أحبهم وتبعهم بإحسان أجمعين. أما بعد، فقال الله سبحانه وتعالى في كلامه العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. وقال تعالى في شأن حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم. رونق اسٹیج، معزز علماء کرام، حفاظ کرام، خطبہ ذوی الاحترام، دائی مجلس، بزرگان محترم، مکرم حاضرین و سامعین، نہایت ہی خوشی اور مسرت کی بات ہے کہ عزیزی مولانا حافظ محمد فیروز نقشبندی حفظہ اللہ نہایت ہی مستعدی کے ساتھ مدرسہ چلا رہے ہیں، اور الحمدللہ اس کے اچھے ثمرات اور برکات ظاہر ہو رہے ہیں. اللہ رب العزت سے عاجزانہ دعا ہے کہ اس مدرسے کو دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے، اور علم و عرفان کی یہ کہکشاں ہمیشہ سجی رہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ رب العزت کے کلام مجید کی خدمت بہت بڑی سعادت کی بات ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اپنے بے شمار احسانات کا تذکرہ قرآن مجید میں کیا، اور خاص طور پر سورہ رحمان تو احسانات اور نعمتوں کے بیان پر شامل سورت ہے. اسی لیے اس میں بار بار متوجہ کیا گیا: فبأی آلاء ربکما تکذبان، تم اپنے پروردگار کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. یعنی اللہ کی نعمتوں کا ذکر ہے، پھر فرما رہا ہے فبأی آلاء ربکما تکذبان، اے انسانوں، اے جنوں، تم اپنے پروردگار کی کن کن نعمتوں کی ناشکر گزاری کرو گے، کن کن نعمتوں سے نظریں پھیر لو گے، کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. تو ان نعمتوں میں اللہ نے سب سے پہلے کون سی نعمت کا ذکر کیا ہے؟ سورہ رحمان نعمتوں پر شامل یہ سورہ ہے، اور اس کے اندر پہلی نعمت اللہ نے جو بیان کی ہے وہ تعلیم قرآن کی نعمت بیان کی ہے. الرحمن علم القرآن، رحمان ہے جس نے قرآن کا علم عطا کیا. خلق الانسان، انسان کو پیدا فرمایا. تو اب دیکھو، صرف ابتدا کی دو آیتوں پر ہی توجہ کیجئے تو پتہ چلتا ہے، پہلی آیت میں تعلیم قرآن کی نعمت بیان کی، دوسری آیت میں تخلیق انسان کی نعمت بیان کی، کہ رحمان نے قرآن کی تعلیم دی، انسان کو پیدا کیا. اب قرآن کی تعلیم کا ذکر پہلے ہے، انسان کو پیدا کرنے کا ذکر بعد میں. اس کی کئی تفسیریں ہیں، میں ان تمام تفسیروں میں نہیں لے جانا چاہتا. مدرسے کی مناسبت سے آپ کی خدمت میں ایک بات عرض کر رہا ہوں کہ انسان پہلے پیدا ہوتا ہے، پھر بعد میں قرآن پڑھتا ہے. جتنے بھی بچے بچیاں پڑھ رہے ہیں، پہلے پیدا ہو گئے، بولنے کے قابل بنے، کچھ سیکھنے کی لیاقت آئی تو مدرسے کے حوالے کیا گیا، اب وہ قاعدہ پڑھ رہے ہیں، پھر ناظرہ پڑھ رہے ہیں، اور ماشاءاللہ ناظرہ یہاں تکمیل کیے ہیں، آگے حفظ کے مراحل بھی ان کو طے کرنا ہے، حفظ بھی کر رہے ہیں، حفظ بھی کریں گے. تب یہ جو بچے قرآن پڑھ رہے ہیں، پیدا ہونے سے پہلے یا پیدا ہونے کے بعد؟ تو ظاہر ہے کہ پیدا ہونے کے بعد، حقیقت یہی ہے، مشاہدہ یہی ہے. اب اللہ قرآن میں پہلے پیدا ہونے کا ذکر نہیں کیا، قرآن پڑھنے کا ذکر پہلے کیا، پیدا کرنے کا ذکر بعد میں کیا. تو کیا مطلب اس کا؟ کئی مطلبوں میں ایک مطلب اس کا یہ ہے کہ انسان اپنی تخلیق کے مقصد کو اگر پورا کرنا چاہے تو قرآن کی تعلیم کے بغیر وہ پورا نہیں کر سکتا. تخلیق کا کیا مقصد ہے بھائی؟ ہمیں اللہ نے کیوں بنایا؟ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ، تاکہ اللہ کی عبادت کریں. تو اللہ کی عبادت ہماری تخلیق کا مقصد ہے. تو ہماری تخلیق مہینہ مقاصد بیان فرمائے ہیں. ایک مقصد یہ ہے کہ قرآن کی آیتیں پڑھ کے سنیں، دوسرا مقصد یہ کہ دلوں کو پاک صاف کریں، تیسرا مقصد یہ کہ قرآن کا علم سکھائیں، چوتھا مقصد حکمت دانائی کی باتیں یعنی سنتیں سکھائیں،
تو نبی کریم علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے ہی ہیں علم دینے کے لیے، اور علم کی خدمت کرنے خوش نصیبوں سعادت مندوں کے لیے اتنی بڑی بشارت ہے کہ ایک مرتبہ حضور علیہ السلام مسجد نبوی میں تشریف لائے، اپنے صحابہ کرام کو دو حصوں میں ملاحظہ فرمائے، کچھ حضرات ایک طرف بیٹھے ہوئے ہیں، کچھ حضرات دوسری طرف بیٹھے ہوئے ہیں، اور دونوں بھی نیکی کے کاموں میں تھے، تو اللہ کے حبیب علیہ السلام نے تعریف کی اور فرمایا کلاہما علی خیر، یہ دونوں حضرات جو دو طرف بیٹھے ہوئے ہیں اچھے اور مبارک کام میں لگے ہوئے ہیں، نیکی اور بھلائی کے کام میں لگے ہوئے ہیں. پھر اب دونوں میں سے حضور نے ہر ایک کے فرق کو بتلایا، اب رہا یہ لوگ دعاؤں میں مصروف ہیں، اللہ کی طرف لو لگانے میں مصروف ہیں، دوسری طرف کے لوگوں کے بارے میں فرمایا یہ لوگ پڑھنے پڑھانے میں مصروف ہیں، کے فرق کو بتلایا یہ لوگ جو دعاؤں میں مصروف ہیں اللہ چاہے تو ان کی دعاؤں کو قبول کرے چاہے تو قبول نہ کرے، لیکن جو لوگ پڑھنے پڑھانے مصروف ہیں ان کے بارے میں فرمایا یہ ان سے زیادہ فضیلت والے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ جو جانتے ہیں جانتے ہیں، جو نہیں جانتے ان کو علم دے رہے ہیں، ناخواندہ کو پڑھا رہے ہیں. تو نگاہ نبوت میں علم کی خدمت کتنی عظیم خدمت ہے کہ جو اس خدمت سے اپنے کو وابستہ کر لیتا ہے نبی کریم علیہ السلام نہ صرف یہ کہ خوش ہوتے ہیں بلکہ ان کی فضیلت بھی بیان فرماتے ہیں. اور حدیث پاک کے الفاظ ہے فجل سبیہم، نبی کریم علیہ السلام دعا والوں کی بھی تعریف کی ہے، پڑھانے والوں کی بھی تعریف کی ہے، لیکن جب جلوہ افروز ہونے کی بات آئی تو ان کے درمیان تشریف فرما ہوئے جو پڑھا رہے تھے سکھا رہے تھے. تو علم کی خدمت بہت عظیم خدمت ہے عزیزو، اور علم کی برکتوں سے جہالت کی تاریکیاں دور ہوتی ہیں اور ہم آخرت کے سفر کے کامیاب راہی بن سکتے ہیں. اور یہ علم ہی وہ علم ہے کہ جو نبی پاک علیہ السلام کے مقام و مرتبے کو بتلاتا ہے، جو اللہ کی پہچان کرواتا ہے، جو آخرت کا ہمیں یقین محکم کرواتا ہے، اور دنیا میں اپنے ملک میں ایک بہترین شہری اور ملک کا ایک بہترین باشندہ بناتا ہے. ہمارے مدرسوں میں جو تعلیم دی جاتی ہے نبی پاک علیہ السلام کی رحمت بھری تعلیم، بچوں کو جو سکھایا پڑھایا جاتا ہے ابتدا سے ہی مہربانی کرنے کا مزاج بنایا جاتا ہے، اچھے اخلاق سکھائے جاتے ہیں، اسی وجہ سے آپ دیکھتے ہیں بچوں میں ایک نظم و نسق آتا ہے، بچوں کے اندر تہذیب و شائستگی پیدا ہوتی ہے. یہ نبی کریم علیہ السلام کی برکت ہے، اور اس سے عقائد انتہائی محکم ہوتے ہیں، خوش عقیدگی پیدا ہوتی ہے. اس پر ایک مثال ذکر بات کو ختم کرتا ہوں، کیسے تعلیم کی برکتوں سے انسان کے ذہن و فکر کو اجالے ملتے ہیں. دیکھیے ایک صحابی ہے، چونکہ یہاں نونہالوں کی تعلیم کا مسئلہ ہے اور اچھے الحمدللہ ان کی طرف سے مظاہرے ہوئے، استاذ بھی اور دیگر ادارے کے منتظمین بھی لائق تحسین ہیں ان کی کوششیں. دیکھو اچھی تربیت سے کتنا سماج کو اچھا انسان ملتا ہے. ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، حضرت ربیعہ رضی اللہ عنہ ایک صحابی ہیں، ان کے ماں باپ نے ان کو حضور علیہ السلام سے متعلق ان کے ماحول نے اور ان کی جو سکونت تھی اس پس منظر نے ایسے حضور پاک علیہ السلام سے معرفت کا عظیم سبق سکھایا تھا، ان کے دل میں خواہش پیدا ہو گئی کہ چلو حضور علیہ السلام کی خدمت میں رہنا چاہیے. دن میں تو صحابہ رہتے ہیں بڑی عمر کے، میں چھوٹا بچہ ہوں، رات میں تو کوئی آتا نہیں، میں رات کا موقع غنیمت سمجھ کر خدمت میں رہ جاؤں گا. یہ سمجھ کر جاڑے میں سردی میں ٹھنڈک میں کوئی پرواہ نہیں کرتے تھے، حضور علیہ السلام کی دہلیز پر پڑے رہتے تھے. اب رسول کریم علیہ السلام کی کیا رات میں خدمت ملیں گی جناب؟ اللہ کے نبی علیہ السلام جب تہجد کے لیے اٹھیں گے تو کچھ خدمت کر سکوں گا، یہ سمجھ کر ٹھہر جاتے تھے، بڑے رہتے تھے. اب نبی کریم علیہ السلام جب اٹھتے تو ان کو دیکھتے کہ یہ دہلیز کے پاس دروازے کے پاس ہے، حبیب کریم علیہ السلام خوش ہوتے اور اس کے بعد یہ کیا کرتے، حضور علیہ السلام کی خدمت میں کوئی نہ کوئی اس وقت جو بھی حبیب پاک علیہ السلام کی خدمت ان کو مل جاتی وہ انجام دے کر حبیب کی دعائیں لیتے. ایک مرتبہ ایسے خدمت کرتے کرتے اتنا حضور کو خوش کر چکے کہ رسول پاک علیہ السلام نے خوش ہو کر فرمایا سل ربیعہ، اے ربیعہ مانگو کیا مانگنا چاہتے ہو. اب دیکھو ایک چھوٹے بچے سے اگر خوش ہو کر کوئی بڑے کہیں بھائی کیا مانگتے ہو، مانگو تم بہت اچھا پڑھ لیے، تم اچھا مظاہرہ کیے، قرآن اچھا یاد کر لیے، تم نے اچھا سنایا ہے اور تم نے بہترین طریقے سے جو تعلیم تھی جو کورس کی باتیں تھی یاد کر لی ہے، اب تم مانگو کیا مانگتے ہو. کیا مانگے گا بھائی بچہ؟ کھانے پینے کی کوئی چیز مل جاتی ہے تو خوش ہو جاتے ہیں، یا مادی اعتبار سے کچھ پیسے روپیے مل جاتے ہیں خوش ہو جاتے ہیں. سوچ ان کی وہیں تک کام کرتی ہے جہاں تک وہ ماحول میں سوچنے کے عادی بنتے ہیں. مگر اب ان سے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا مانگو ربیعہ کیا مانگنا چاہتے ہو. رات کا وقت ہے، خدمت کرنے کے بعد حضور علیہ السلام کا قلب مبارک خوش ہے اور بہت ہی خوشی کے ماحول میں فرما رہے مانگو کیا مانگتے ہو. تو انہوں نے کیا مانگا معلوم؟ اب دیکھیے بڑے بڑے بھی اپنی سوچوں کو غور کر لیں، اور وہ ایک درسگاہ نبوت کے طالبین کی سوچ کو دیکھ لیجیے،
درس گاہوں سے سوچ کیسی ملتی ہے میں یہ سمجھانا چاہتا ہوں, تعلیم گاہوں سے کیسی فکر کو روشنی ملتی ہے میں سمجھانا چاہتا ہوں. آپ سوچ لو کیا کیا مانگ سکتے ہوں گے. اب سنیے ان چھوٹے صحابی کے مانگنے کا انداز. انہوں نے مانگا تو کیا مانگا, اسألوک مرافقتک فی الجنہ. عرض کرنے لگے یا رسول اللہ جنت میں میں آپ کی سنگت مانگتا ہوں, آپ کی رفاقت و معیت مانگتا ہوں. یعنی جو خدمت یہاں اس غلام کو مل گئی کہ آپ کے پاس حاضر ہوتا ہوں, مسواک پیش کر دیتا ہوں, وضو کا پانی پیش کر دیتا ہوں, نالین آپ کی خدمت میں آپ جب اٹھتے ہیں تو نالین برداری کرتا ہوں, نالین پیش کرتا ہوں میں پہننے کے لیے. یہ جو خدمتیں یہاں مجھے نصیب آئی ہے, میرا جی چاہتا ہے بہت کے بعد جنت میں آپ کے جو اعلیٰ مرتبے ہوں گے جہاں آپ ہوں گے حضور, ایک آدھ غلام کی بھی وہاں گنجائش ہوگی کہ اس غلام کو اپنی غلامی میں لے لیجیے. ہمارے جیسے غلاموں کی کوئی حاجت نہیں ہے, مگر غلام چاہتا ہے کہ اس کا نصیب جاگ جائے اور وہاں آپ کی رفاقت و معیت و سنگت و خدمت مل جائے. تو کتنا بڑا سوال کیا انہوں نے. ایک تو جنت میں جائیں گے کب, جبکہ ایمان پر خاتمہ ہوگا, تو پھر اس کے بعد محشر کے اندر سوال جواب میں کامیاب ہوں گے تب. پھر جنت میں جائیں گے بھی تو کہاں خدمت کے لیے ہونا ہوگا, حضور علیہ السلام کی, اور حضور علیہ السلام نبیوں کے سردار ہے. جنت میں درجے ہر ایک کو اس کے عمل کے اعتبار سے مل رہے ہوں گے, تو سارے نبیوں کے درجے سب سے اعلیٰ ہوں گے, اور نبیوں کے سردار کا درجہ جنت میں ان سب سے اعلیٰ ہوگا. تو رسول پاک علیہ السلام کی خدمت کے لیے انہوں نے جب گزارش کی تو کہاں رہیں گے خادم, مخدوم کہیں ہوں گے, خادم کہیں اور ہوں گے, تو خدمت کیسے ہوگی. تو گویا در پردہ اس کے پیچھے یہ بھی ہے کہ جہاں آپ ہوں گے حضور آپ کے قدموں کی خدمت کے لیے, نالین کی خدمت کے لیے, کسی بھی خدمت کے لیے غلام کو بھی وہی پاس رکھ لیجئے. اتنا بڑا انہوں نے سوال کیا, عبادت و ریاضتوں کا منتہا جو ہے وہ سوال, اللہ کی رضا کا انعام جو ہے وہ سوال, اور اللہ پاک کی بے پایا نعمتوں کی جو معراج ہو سکتی ہے وہ سوال, اور ہے تو کم سن, مگر مانگا اپنے ذوق شوق سے ایسی بات کہ جس سے بڑی اور کیا بات ہوگی. اللہ کے حبیب علیہ السلام سے انہوں نے جب مانگا, خدمت پر کتنی محبت حضور کو بھی ہوتی ہے سوچئے, فرحت اور شادمانی کیسی ہوتی ہے. ان کے اس عالی حوصلے پر حبیب بھی اتنے خوش ہو گئے کہ کرم مصطفیٰ علیہ السلام اور جوش میں آ گیا اور انتہائی پر شفقت لہجے میں فرمایا, اوا غیر ذالک, اب اے ربیہ یہ تو دے دیا, کچھ اور بھی ہو تو مانگ لو نا, کیا اس کے سوا بھی کچھ چاہیے. تو دیکھیے ہم سے کوئی آخرت انعام کے وعدے کے بعد پوچھا جائے کچھ اور ہو تو مانگو, ہم کہیں گے ٹھیک ہے جب وہ مل گیا, یہاں بھی ذرا شان کی زندگی ہو, ٹھاٹ بات کی زندگی ہو, یہاں بھی چین سکون کی زندگی ہو, یہاں بھی اعلیٰ محلات ہو, جدھر جا رہے جاہو حشم ہو, کرو فر ہو, ایسا وقار اور ایسی شان کی زندگی مل جائے. کرو فر ہو, ایسا وقار اور ایسی شان کی زندگی مل جائے. ہم مانگیں گے کہ نہیں مانگیں گے, اور مانگیں گے تو ہم گناہ گار بھی نہیں ہوں گے. قرآن میں آیا ہے, ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا, اے ہمارے پروردگار دنیا میں بھی ہمیں بھلائی دے اور آخرت میں بھی بھلائی دے. دنیا کی بھلائی مانگی جائے تو کوئی گناہ کی بات بھی تو نہیں ہے, قرآن کی دعا بھی تو ہے. بل حضرت ربیعہ کا ذہن دیکھیے, جب انہوں نے حضور سے آخرت میں جنت میں رفاقت مانگ لی اور حبیب نے وعدہ کر کے فرمایا کچھ اور بھی مانگتے ہو تو مانگو, تو فرمایا قال هو ذاك, حضور بس وہی میرے لیے کافی ہے, وہ مل گئی نعمت, تو مزید کسی نعمت کا دل میں نہ خیال ہے نہ خواہش ہے. تو یہ ہے فکر کو اجالا ملنے کے بعد محبت اور عشق کی وارفتگی کی کیفیت کیسے بڑھتی. اللہ کے حبیب علیہ السلام نے یہ تو وعدہ کیا, مگر فرمایا دیکھو بہت بڑی نعمت تم نے مانگی ہے, میں نے وعدہ بھی فرما لیا ہے, اتنا ضرور کرنا کہ اس نعمت کی قدر دادی بھی ہوتے رہنا چاہیے, غفلت بھی نہیں ہونی چاہیے. تو تم بھی کیا کرو, کثرت سے سجدے کرو, کثرت سے نمازیں پڑھتے رہو, نمازوں سے بےگانے مت ہو جاؤ. اتنا بڑا وعدہ ہو گیا, لہٰذا بھی ہاں چین سے سوتے رہیں گے نہیں, یہ امت کو سمجھانا تھا کہ قرب کا وعدہ ہے تو ساتھ ساتھ اپنے اندر بھی وہ مزاج پیدا کرو کہ جو رسول پاک علیہ السلام کو پسند ہے, حبیب کو سجدے بہت پسند ہے, کثرت سے سجدے اور نماز سے اپنے تعلق کو جوڑ لو. یعنی حبیب کی خدمت بھی چاہتے ہو تو خدا کی عبادت و بندگی کو بھی کرنا ہوگا. یہ رسول پاک علیہ السلام کے صحابی کا واقعہ صحیح مسلم شریف کے اندر موجود ہے. سیدی محدث دکر قبلہ رحمت اللہ علیہ نے زجاجۃ المصابیح شریف میں بھی اس روایت کو بیان فرمایا ہے. بہرحال میرے گفتگو کا خلاصہ یہ ہے, میرے کہنے کا پورا نچوڑ اور حاصل یہ ہے کہ رسول کریم علیہ السلام سے محبت اور وارفتگی, حسن ادب, حسن تعظیم اور قرآن مجید کی تعلیم, اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی زندگی کو گزارنے کا تہیہ کرنا.
یہ ہمارے لیے آخرت کی نعمتوں سے مالا مال ہونے کا سبب بنتا ہے. اللہ تعالی ہمیں حضور پاک علیہ السلام کی سچی محبت سے سرفراز فرمائے اور اطاعت اور اتباع کی توفیق عطا فرمائے اور حسن خاتمہ عطا فرمائے. قبر و حشر میں نبی کریم علیہ السلام کی شفاعت نصیب فرمائے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ رب العالمین. استاد محترم، استاد الاساتذہ، خادم القرآن حضرت مولانا حافظ بخاری عبدالغنی صاحب سے ادب التماس کرتا ہوں کہ وہ حضرت کی شال پوشی اور مومنٹو پیش کریں.